چل دیا. وہ لڑکا اس گاڑی کے اندر پھنس گیا, یہ گاڑی لے کے بھاگے تو بچہ پھر سے جاتا رہا, اس کے ٹکڑے پہنچ گئے. پولیس اس کو چیز کرتی رہی, ایس پی جو دانا پور بھی چیز کر رہے تھے, ہمارے تھانے دار بھی لوگ اس کو چیز کر رہے تھے. وائرلیس پریکٹس میں گھوم رہا ہوں, 8-10 کلومیٹر وہ شہر میں روپن پور وغیرہ پورا گھماتے ہوئے الٹیمیٹلی یہاں پر آ کے اچھے ہوئے. پبلک نے جو ہے اپنی گاڑی کو چھو لیا, ان دونوں کو اریسٹ کر لیا گیا دونوں تھانے میں, اور کاروائی ہوگی.